के लिए जिसने दुनिया को खड़ी किया, और तमाम तारीफ़ें उस परवरदिगार के लिए जिसने हमें अहले बैत के दामन से मुंसलिक कर दिया। उस परवरदिगार का लाख लाख शुक्रिया कि उसने हमें तौफीक दी कि हम फर्श अर्ज़ा बिछा सकें, क्योंकि ये इसाले सवाब की मजलिस है। तो मजलिस का आगाज़ एक अमाल से करती हूँ, क्योंकि रज्जब वैसे भी कुरान के सिपारे नाम बदल बदल के आ रहे हैं, तो चाहती हूँ 2 इमामों की थोड़ी फ़ज़ाइल पढ़ूँ उसके पहले कि हम आज तक लगभग कह सकती हूँ 6 महीने पहले तक हम सभी, कोई भी गुजरता था, हम ऐलान कर देते थे कि सभी लोग इनके लिए क्या पढ़े, नमाज़े दहशत पढ़े। लेकिन अब जब हम मुताला करते हैं तो पता चलता है कि जो नमाज़े दहशत है, जब रसूल खुदा के पास एक शख्स आया और उसने कहने लगा सुना है पहली रात बहुत सख्त होती है मुर्दों के लिए, हमको भी पता है कि इशारे कब्र होता है। तो कहा कि मुझे डर लगता है कि अगर कोई मेरा अजीज इस दुनिया से जाए तो मैं उसके लिए क्या करूं, क्योंकि हमको भी लगता है पहली रात तो हमें भी नींद नहीं आती। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि ज़्यादा थके हुए होते तो नींद आ जाती है, लेकिन पहली रात जागना है, सूरह बकरा पढ़ना है और बहुत सारी सूरों की तिलावत करनी है, रात भर थोड़ी थोड़ी देर में सदका निकालना है, क्योंकि पहली ही रात FIR दर्ज हो रही है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो बन रही है, उसका अकाउंट बन रहा है कि उसने क्या गुनाह किया था और क्या सवाब किया था। लेकिन जैसे ही आप सवाब भेजते हैं सदके के नाम पर, परवरदिगार उसके गुनाहों को मिटाता जाता है और मुर्दा खुश हो जाता है। अब एक शख्स जो आया और कहने लगा मुझे फिशारे कब्र से डर लगता है, मैं चाहता हूँ अपने अजीज़ों को फ़ायदा पहुँचाऊँ, तो मैं क्या करूँ? तो रसूल खुदा ने कहा कि तुम रात भर थोड़ी थोड़ी देर में उसके लिए सदका निकालो। अब रसूल खुदा हर किसी के हाल के दिल के हाल को जानते हैं, वो समझ गए कि ये शायद रात भर सदका नहीं निकाल सकता। कहा घबरा नहीं, अगर रात भर सदका नहीं निकाल सकता तो जो उसका वली है, सिर्फ एक जने कोई भी नमाज़े दहशत उसके लिए पढ़ ले तो उसकी फिशारे कब्र रुक जाएगी। लेकिन जैसे मैंने कोई और गुजरा, मैंने फिशारे कब्र होने के लिए मैंने नमाज़े दहशत पढ़ी, उससे उस मज़लूम को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा क्योंकि वो मेरा महरम नहीं था। तो आइए आपको वो नमाज बताऊं जो नमाज आप साल भर पढ़ सकती हैं। अगर साल भर ना भी पढ़े तो कम से कम शबे जुमा पढ़ लीजिए और एक लिस्ट बना लीजिए कि किस किस मरूमीन को आप ये हदिया करना चाह रही हैं। इधर आप नाम नहीं पूरा किए रहते, 70,000 फरिश्ते उसकी कब्र के पास पहुंच जाते, उसका बरज़ख का सफ़र इतना जल्दी होने लगता है। वो पूछता है क्या है? कहा तेरे मरूम, तेरे वाले ने तेरे लिए नमाज हदिया मैयत का सवाब भेजा। और बहुत आसान नमाज है, सुबह की तरह पढ़ना है, लेकिन पहली रकअत में इन्ना अंज़ल ना पढ़ना है और दूसरी रकअत में इन्ना आतैना कल कौसर पढ़ना है। बहुत आसान है, हो सके तो रोज पढ़िए, कम से कम शबे जुमा पढ़िए। क्योंकि इसीलिए पढ़िए क्योंकि जब 70,000 फरिश्ते हर शबे जुमा आपके मरहूमीन को वो सवाब देंगे। अब देखिए हम तो यहाँ आए हैं तो ऐसा तो नहीं कि हम यहीं रहने वाले हैं, हम भी पलट कर जाने वाले हैं। तो जिस शबे जुमा उस मरहूमीन को वो सवाब नहीं मिला, वो कहेगा क्या बात है यार सवाब नहीं मिला। कहा फला मोमिन जो पढ़ता था अब वो खुद इस दुनिया से जा चुका है, तो वहाँ से वो आपके लिए भी दुआ करेंगे। तो पता ये चला ये हमें यहाँ भी फ़ायदा पहुँचाती है और वहाँ भी फ़ायदा पहुँचाती है। तो पता चला कि ये छोटी सी नमाज लेकिन हमें इतना फ़ायदा पहुँचाती है। हर मजलिस में ये नमाज ज़रूर पढ़ती हूँ कि कोई एक नया हो, उसे नहीं पता और उसको इसका फ़ायदा हो जाए। आप देखिए अगर हम जब तक दुनिया में हैं, अगर मैं सफ़र में हूँ तो मेरी नमाज क्या हो जाएगी? कसर हो जाएगी। अगर मैं बहुत बीमार हूँ, अगर मुझे खुदा न खास्ता कोरोना हो गया है तो अभी मुझे सिस्तानी सब का फतवा आ जाएगा कि अभी तुम इस साल रोज़े नहीं रख सकते क्योंकि पानी गला सूखना नहीं चाहिए। अगर मेरे पास इतना पैसा नहीं है इस साल या कभी भी तो मैं हज नहीं जा सकती। ज़कात के लिए भी एक क्वांटिटी उतनी होनी चाहिए और आपको जो आप जितना भी निकाल रही हैं सबके लिए परवरदिगार ने क्या दी है? एक हद बताई है।
کہ نماز بھی کم ہے، روزہ بھی بعد میں رکھ لیجئے، لیکن ایک چیز ہے جو آپ کی قبر میں جس کی کوئی چھوٹ نہیں ہے، وہ ولایت علی ہے. جو ہم یہاں مجلس میں آ کر ایک بار یا علی مدد کہتے ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، چھٹویں امام کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد وآلہ نعرہ حیدری، نعرہ خیبری، نعرہ سلوات. اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد. ایک بار دل سے نعرے علی لگانا یا علی مدد بولنا 6 مہینے اعتکاف میں بیٹھنے سے بہتر ہے. سیما بھاجی بولتے ہیں میرا نام بہت لیتی ہے، لیکن پھر بولوں گی بتائیے آج ہم اتنے پریشان ہیں کس سے؟ ایک چھوٹے سے موبائل سے. اس کے بنا ہم رہ نہیں سکتے. 3 دن ہم اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتے. بیٹھ سکتے ہیں کیا؟ فوراً دیکھتے ہیں کہ بیٹری کتنی چارج ہے. تو آپ یہ بتائیے کیا 6 مہینے اعتکاف میں بیٹھ سکتے ہیں؟ اعتکاف میں بیٹھنا مطلب ایک جگہ بیٹھ جانا، ضروری کام ہو تبھی اٹھنا، باقی پورے ٹائم اللہ اللہ کرنا، یہ ہمارے لیے پاسبل نہیں ہے. لیکن ایک بار دل سے نعرہ لگانا 6 مہینے اعتکاف کے بعد بیٹھنے کے برابر. اس کے بعد بتاؤں، اگر آپ نے 18 قرآن ختم کر لیا، چاہتے ہیں نا ہم 18 قرآن ختم کریں، ہوتا نہیں، لیکن ایک بار یہ یا علی دل سے بولنا 18 قرآن کے برابر ہے. لیکن دل سے مان کر چلنا ہے کہ وہ مظہر العجائب ہے. کیونکہ نا اگر ہم نے مان لیا، کیونکہ ہم بچے کو یہ سکھاتے ہیں نا، جب گرے تو کیا کہے؟ یا علی مدد کہے. جب پانی پیے کیا کہے؟ یا حسین کہے. تو یہ یا علی مدد یہ ہم بھی کہہ رہے ہیں، اور جو مولا کو نہیں جانتے ہیں، نہیں مانتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا جنگ صفین کا زمانہ ہے، سب کو سنا ہوا شاید واقعہ ہوگا. جنگ صفین میں مولا جب اپنے قاتل پر حملہ کر رہے تھے تو اس کا جو مولا پر حملہ کر رہا تھا اس کی تلوار ٹوٹ گئی. جیسے ہی تلوار ٹوٹی اس نے کہا مولا علی آپ کی تلوار مل سکتی ہے. ابھی وہ کس کو حملہ کرنے والے تھے، لیکن مولا کائنات کبھی نہتے پر حملہ نہیں کرتے. فوراً جو تلوار اٹھی تھی وہ کہا لے لو تلوار. اب اس نے تلوار لی اور یہ پیر جما کے مولا کائنات کے طرف بڑھ رہا ہے. کہا آپ کو مجھ سے ڈر نہیں لگتا؟ میں آپ کا قاتل ہوں. کہا سن، جب تک تیرے ہاتھ میں تلوار تھی تو قاتل تھا، لیکن جیسے ہی تو نے مجھ سے تلوار لے لی تو سائل ہو گیا. اور مولا کائنات کو کبھی سائل سے ڈر نہیں لگتا. ویسے تو مولا کو پتا تھا وہ کبھی کسی سے ڈرتے نہیں تھے، اور یہی جنگ صفین ہے. آپ کو پتا ہے نا پانی بند ہو گیا تھا. مالک اشتر جو ہے سپہ سالار تھے، مولا کائنات کے پاس آئے، کہا پانی ختم ہو گیا ہے. کہا کیا کیا جائے؟ کہا بہت آسان ہے، پانی بھر لاؤ، ایک جتنا بھی جو بھی آپ کے گھوڑے ہیں ان میں سب میں مشق ڈالو، اور جتنا پانی چاہیے تم اکیلے جاؤ اور پانی بھر کے لے آؤ. مالک اشتر چلے، کیونکہ مولا کائنات نے کہا تھا. پانی بھر کر لائے. اب ادھر جو امیر تھا اس نے کہا کہ کیسے مالک اشتر آئے اور پانی بھر کر چلے گئے. آپ کو کہا آپ کو پتہ نہیں ان کے ساتھ آپ کا محسن محب خاص عمرو ابن عاص تھا. کہا جب انہوں نے کہا پانی دے دو، وہ آپ کا محب تھا تو میں کیسے منع کرتا، میں نے پانی دے دیا. اب دوسرے دن پھر آئے مالک اشتر. کہا مولا پانی تو ایک ہی دن چلا. کہا جیسے کل لے کر آئے تھے پانی ویسے ہی آج لے آؤ. اب یہ مالک اشتر چلے، پانی بھرا، واپس آئے. اب اس کے بعد واپس جو امیر شام ہے وہ دربار جو پانی کا فرات کا پہرا دے رہا تھا اس کے پاس آیا. کہا کیا بات ہے، کل بھی مالک اشتر آئے تھے پانی لے گئے تھے، آج بھی مالک اشتر آئے پانی لے گئے. کہا کل آپ کے محب خاص کے ساتھ آئے تھے اور آپ کے کہا تھا آپ نے کہا ہے پانی دے دو تو میں نے پانی دے دیا. کہا یہ بتاؤ آج دوسرے دن کس کے ساتھ آئے تھے؟ کہا آج آپ کے فرزند ارجمن کے ساتھ آئے تھے اور کہا میں کہہ رہا ہوں پانی دے دو. تو کہا آپ کے بیٹے کو میں کیسے منع کر سکتا ہوں. کہا اب سن لو، تیسرے دن اگر میں خود بھی آ جاؤں
तो पानी नहीं देना, और अगर दे भी देना तो कोई एक निशानी ले लेना कि समझ आए कि कौन आया था। अब तीसरे दिन फिर माली के अश्तर आए, पानी भरा, चलते चले गए। अब उसके बाद दरबार के बाद खुद अमीर आया, कहा आज कौन आया था? कहा आज खुद आए थे। कहा मैं खुद आया था? कहा कैसी बात कर रहे हो? कहा कोई निशानी ली थी, मैंने कहा था निशानी ले लेना। कहा हुजूर अपना हाथ देख लीजिए, जो अंगूठी आप हमेशा पहनते थे वो अंगूठी भी मेरे पास है, बस ये सुनना था। उन्होंने हाथ देखा, अंगूठी गायब थी। कहा सही में मौलाए कायनात मज़हरुल अजायब। पता ये चला मौलाए कायनात मज़हरुल अजायब हैं। तो अगर हम मौलाए कायनात को बुलाएं तो वो भी हमारी मदद को आते हैं। और अगर हम ये दिल में सोच कर या अली मदद बोले कि हमने इतने कुरान का सवाब हासिल किया, इतने इत्तिकाफ का सवाब हासिल किया, तो परवरदिगार तो नियतों पर ही फल रखा है उसने। देखिए ना, कहते ना कि हमने कोई चीज़ की नियत बांध ली, तो परवरदिगार ने, क्योंकि नियत में दिखावा नहीं है। मैं किसी बीमार की अयादत को गई तो मैं 4 लोग को बताऊंगी फ़ोन करके आज मैं गई थी, लेकिन मैंने नियत कर ली और मैं जा नहीं पाई, और मैंने अल्लाह से कहा कि मैं जाना चाहती थी, तो अल्लाह कहेगा तूने नियत तो की थी, इससे तुझे सवाब मिलेगा। तो क्योंकि मौलाए कायनात हमारे रसूल खुदा की हदीस है ना, मेरा पहला भी मोहम्मद, मेरा औसत भी मोहम्मद, मेरा आखिर भी मोहम्मद, मेरे कुल के कुल मोहम्मद। क्योंकि कल मेरे 10वें बादशाह की शहादत थी, इमाम अली उन्नकी की, तो मैं चाहती हूँ उनके थोड़े फज़ाइल बयान करूँ। ये कौन है? ये जो 6 साल की उम्र में यतीम हो गए हैं। मेरे मौला 6 साल की उम्र में यतीम हो गए। देखिए, कहते हैं ना, माँ बाप को कुछ देना चाहिए या नहीं चाहिए बच्चों को, लेकिन अच्छा उस्ताद देना चाहिए, क्योंकि अगर अच्छा उस्ताद मिल गया ना तो उसकी ज़िंदगी बन जाएगी। मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं, आपको पता है ना, यजीद के बेटे को उस्ताद अच्छा मिला था। उसने कहा था कि मैं इस तेरे तख्त पे नहीं बैठूंगा, इसमें मुझे जुल्म की बू आती है। उसने अपने बाप के तख्त को पलट दिया, छोड़कर चला गया। अब ये पता चला कि हमें अच्छा उस्ताद मिलना चाहिए, लेकिन सोच करके किसके लिए उस्ताद ढूंढ रहे हैं? जो खुद हमको पढ़ाने आए हैं, जो हमारे रहबर हैं, अगर हम उनके लिए उस्ताद ढूंढे तो कैसी बात है। अब देखिए, अब्बासी खलीफा, उसने सोचा कि मौला 6 साल की उम्र में यतीम हो गए हैं, क्यों ना इनके लिए एक अच्छा उस्ताद ढूंढा जाए। अब कैसा उस्ताद ढूंढा? इसने अब्बासी खलीफा में एक शख्स को ढूंढा जिसका नाम जुनैदी था। इसने बहुत देखभाल करके जुनैदी को ढूंढा। कहा जुनैदी, तेरा इल्म बहुत मशहूर है। कहा जुनैदी, तुझे कुछ नहीं करना, बस इतना समझ ले, अगर तू मेरे काम पूरा कर दिया तो मैं तेरी उस जगह शादी, अब्बासी खलीफा मैं हूँ ना, मैं उस जगह शादी कराऊंगा जिस लड़की से तू चाहे, मैं उतनी दौलत दूंगा जितनी तू चाहे, बस तुझे एक ही काम करना है। अब जुनैदी ने कहा मैं तो सिर्फ इल्म में माहिर हूँ, बोलिए कोई इल्म की गिरह खोलनी है, कुछ सवाल पूछ लीजिए, और तो मैं कुछ जानता नहीं, और मुझे क्या मिलेगा आपसे, या मैं आपको क्या दे सकता हूँ। कहा जुनैदी सुन, 10वां बादशाह शीहों का यतीम हो गया है, अभी वो सिर्फ 6 साल का है, मैं चाहता हूँ तू जाकर उसका उस्ताद बन जा, उसको पढ़ाना भी, उसको लिखाना भी, जो तेरे पास इल्म है तो उसे देना। जब तेरा इल्म वो दुनिया को बताएगा तो ये, जब मैं अगर कुछ पढ़ूंगी तो पहले पीछे देखा जाएगा कि मैंने किससे सीखा है। तो उसने कहा कि जुनैदी, तेरा भी नाम हो जाएगा। जुनैदी चला किसको पढ़ाने? मेरे आका का, 10वें बादशाह का एक लक़ब है हादी, हिदायत करने वाला। अब जुनैदी चला, 1 महीना हो गया, जुनैदी पलट कर नहीं आया। जब जुनैदी 1 महीना पलट कर नहीं आया तो अब क्या हुआ? इसने कहा जाओ जुनैदी को बुलाओ। अब्बासी खलीफा ने जुनैदी को बुलाया। जैसे ही जुनैदी आया, कहा क्या बात है, जो मैंने काम दिया था क्या तूने वो काम कर लिया? 1 महीने हो गए, कितना इल्म सिखाया तूने उस 6 साल के यतीम को। कहा कैसी बात कर रहे हो? कहा कि मैं पहले दिन गया खामोश रहा, दूसरे दिन गया खामोश रहा, और तीसरे दिन जब मैं खामोश रहा तो उस 6 साल के बच्चे ने कहा जुनैदी अब तू बोलेगा या मैं बोलूं? तो क्या पूछना चाहता है? बस इतना सुनना था। मैंने कोई इल्म का बाब खोला,
ابھی تو میں نے کھولا ہی تھا، وہ آخر تک پہنچ گئے، وہ انتہا تک پہنچ گئے۔ روز میں علم کے باب کھولتا جاتا، وہ انتہا تک پہنچتے جاتے، پتہ چلا میں انہیں پڑھانے نہیں گیا، وہ مجھے پڑھا رہے تھے، وہ میرے استاد تھے۔ چمن چمن کلی کلی، علی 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 علی، نگر نگر گلی گلی، علی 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 علی، نعرہ حیدری، یا علی یا علی مدد، نعرہ سلوات، اللہم صلی علی محمد۔ تو پتہ چلا جو پڑھانے گیا تھا وہ خود پڑھ کر آیا، اور عباسی خلیفہ چاہتا تھا کہ ان کو مدینہ سے بغداد کی طرف بلائے۔ سرہ مرہ، مطلب جو دیکھے اس چیز کو خوش ہو جائے، ابھی ہم اس کو بولتے ہیں سامرہ۔ اس نے ایک پورا شہر بسایا جس کا نام تھا سرہ مرہ، جس کو ہم ابھی کہتے ہیں سامرہ۔ اس نے بلایا، کہا کہ جاؤ شیعوں کے 10ویں بادشاہ کو لے کر آؤ مدینے سے سامرہ۔ اب جیسے ہی کچھ لوگ چلے، جب لوگ چلے تو کیا ہوا، مولا بیٹھے تھے اور مولا اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بیٹھے تھے۔ جیسے ہی مولا نے دیکھا کہ یہ مجھے لینے آیا ہے، تو چاہنے والوں نے کہا مولا ہم بھی آپ کے ساتھ ہجرت کریں گے۔ مولا نے محبت دیکھی ان کی، کہا ٹھیک ہے، لیکن سنو اپنے ساتھ گرم کپڑے رکھ لو۔ اب جو لینے آئے تھے وہ ہنسنے لگے، گرمی کا زمانہ ہے، ٹھنڈی کے کپڑے کیا کریں گے، ہنسی اڑانے لگے، کہا یہ کیسا شیعوں کا امام ہے، اتنی گرمی میں کہہ رہا ہے کہ آج سمجھانا بہت آسان ہے، پرسوں بہت گرمی تھی، آج بارش ہو رہی ہے، آج بارش ہو رہی ہے، موسم کا کوئی بھروسہ نہیں۔ اس نے کہا کہ گرم کپڑے، انہوں نے کہا کہ گرم کپڑے رکھ لو، لیکن جو چاہنے والے ہوتے ہیں وہ کبھی کیوں کیا نہیں کرتے۔ انہوں نے جتنے چاہنے والے تھے انہوں نے سب نے گرم کپڑے رکھ لیے، اور کچھ ایسے تھے جو عباسی خلیفہ کے ان کے پاس بھی تھے، لیکن کچھ ایسے تھے جن کے پاس نہیں تھے۔ اب جب یہ سفر آج کا سفر نہیں، پہلے کا سفر ہے، بہت چلنا پڑتا تھا، جب بہت چل چکے تو ایک شخص تھا جس کی عادت تھی ہر بات میں طنز کرنے کی۔ وہ بار بار کہہ رہا تھا یہ کیسا امام ہے، گرمیوں میں ہم جا رہے ہیں، مسافرت ہے، اتنا گرم کپڑا بھی رکھوا لیا ہے، ان کے تو اماموں کا کہنا ہی کچھ اور ہے۔ ان کے جد نے کہا تھا کہ قیامت کے دن ایک قبر سے 70 مردے اٹھائے جائیں گے۔ مجھے تو یہ بھی نہیں سمجھ آتا، یہ دونوں حدیثیں وہ بار بار بولتا جا رہا تھا کہ مجھے یہ بھی نہیں سمجھ آ رہا ہے اور وہ بھی نہیں سمجھ آ رہا ہے۔ کچھ دن گزرے، مولا نے چاہنے والوں کو کہا آج اپنے گرم کپڑے سب نکال لینا۔ سب نے گرم کپڑے نکالے، ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا، جن کے پاس گرم کپڑے تھے انہوں نے فوراً زیبتن کیے، جن کے پاس کپڑے نہیں تھے وہ ہلاک ہو گئے، وہ اسی دن مر گئے۔ اس کے بعد جب صبح ہوئی، مولا کے چاہنے والے نے جو ہنسی اڑا رہا تھا اس سے کہا دیکھو میرے مولا نے کہا تھا نا گرم کپڑے رکھ لو، راستے میں ضرورت پڑے گی۔ دیکھو جو تمہارے چاہنے والے تھے جنہوں نے کپڑے نہیں لیے تھے وہ راستے میں ہلاک ہو گئے۔ اب سن لو، اتنا ٹائم نہیں ہے، ہم ایک قبر کھود رہے ہیں، تمہارے پورے چاہنے والوں کو ایک ہی قبر میں ڈال رہے ہیں، لو سمجھ لو۔ پتہ یہ چلا یہ ہے ہمارے مولا نقی۔ نقاوت کا مطلب ہے جس سے پاکیزگی بالکل قریب ہو۔ اور اس کے بعد جب مولا پہنچ گئے تو متوکل نے کیا کیا، مولا کو کہا آئیے آپ کو ایک دن سیر پہ لے جاؤں۔ دیکھیں ہم بھی اگر ہمارے یہاں کوئی مہمان آتا ہے تو ہم اس کو اچھی اچھی جگہ لے جاتے ہیں، یہ سوچ کر کے وہ دیکھ لے بھائی ہمارے پاس بھی کیا کیا ہے۔ وہ چلا سامرہ، میں تو گئی نہیں ہوں، جو گئے انہیں پتا ہوگا، سامرہ کے باہر ایک بہت بڑا پہاڑ ہے۔ اس نے کیا کیا، اپنی فوج کو پہلے سے حکم دے دیا کہ سارے فوجی اس پہاڑ میں جا کر چھپ جائیں، اور جیسے ہی میں آؤں سارے فوجی اپنے اوزار جن کے پاس نیزے ہیں، تلوار ہیں، سب نکال لیں، آواز کریں، زمین پہ پٹکے اور کہیں متوکل اگر حکم ہو تو ہم کسی کو یہاں ابھی قتل کر دیں۔ سکھایا ہوا تھا کیونکہ پیسوں سے خریدے ہوئے تھے غلام۔ کہا ٹھیک ہے۔
अब ये चले, मुतवक्किल मौला अली नकी को लेके चला। जैसे ही पहाड़ के पास पहुंचा, पहाड़ के पास पहुंचने के बाद जैसे उसने हुक्म दिया था वैसे ही पहाड़ से आवाज़ आने लगी और सारे औजार की, और उन्होंने आवाज़ दी, ए बादशाह अगर तुम्हारा हुक्म हो तो हम किसी को कत्ल कर दें। मतलब कहने का मतलब था कि इमाम अली नकी को कत्ल कर दे। मौला भी दिलों के राज को जानते थे। कहा मुतवक्किल कुछ कहने से पहले एक बार आसमान से लेकर जमीन तक देख ले। जैसे ही मुतवक्किल ने देखा आसमान से लेकर जमीन तक जिन और मलाइका थे, सबके हाथ में बुर्ज था, तलवार थी। बस एक बार सरदार मलाइका ने कहा अगर हुक्म हो तो मुतवक्किल को उठा लें। बस ये सुनना था। मुतवक्किल बेहोश हो गया, होश में आया और कहा आपने मुझे बचा लिया। तो पता ये चला कि जो साजिश उसने मौला के लिए रची थी वो उसमें खुद फंस गया। उसके बाद कुछ दिनों तक मौला को ऐसी जगह पर बिठाया जहाँ पर एकदम गरीब लोग बैठते थे। उसके बाद हुक्म दिया मौला को कि दरबार में शामिल होना है। एक शख्स जो जा रहा था मौला को बुलाने, वो सोचने लगा कि इन्होंने कैसी कैसी तरकीब बनाई है। इसने 500 दरबारियों को बिठाया है, 500 दरबारियों को हुक्म है देखो आज शियाओं के 10वें इमाम आ रहे हैं, अपने जहाँ पर बैठे हो मसनद से खड़े ना होना, उनकी ताज़ीम ना करना, उनके लिए दरवाज़ा ना खोलना, उनके लिए पर्दा ना हटाना, उनके लिए उठकर जगह ना देना। अब ये जो शख्स चला था इसके दिल में एक बार सोचने लगा पता नहीं वो इमाम कैसा होगा। मैं जा तो रहा हूँ बुलाने। जब दत्कुल बाबकर के घर गया तो क्या देखा, इमाम बैठे हैं कि जो घर जहाँ पर बैठे हैं वहाँ एक कब्र खुदी हुई है, उस कब्र के अंदर बैठ के मौला इबादत कर रहे हैं। गुलाम ने कहा ये वही हैं जिन्हें तू बुलाने आया है। कहा ये कब्र में बैठ के इबादत कर रहे हैं। कहा हाँ। कहा मुतवक्किल ने बुलाया है। बस एक बार इमाम ने अपनी अबा पहनी, कबा पहनी, अमामा सर में रखा, नालैन पहनी, असा थामा और थाम कर चलने लगे। जब चलने लगे तो क्या हुआ, जो मुतवक्किल ने कहा था कोई खड़े ना होना, कोई दरवाज़ा ना खोलना, कोई पर्दा ना हटाना, कोई जगह ना देना, एक जोर की आंधी चली, दरवाज़ा खुला। अब एक बात बता दूं, मुतवक्किल ने सिर्फ यही नहीं कहा था, कुछ जादूगरों को भी बुलाया था कि मैं अपनी जादूगरी भी दिखा दूं और बताऊं शियाओं के इमाम में कोई दम नहीं। अब उसके बाद क्या हुआ, दरवाज़ा खुला, पर्दा ऐसा खुला जैसे मौला के सर को साया कर रहा हो और 500 दरबारी ऐसे खड़े हो गए जैसे ऐसा लग रहा था उनके गिरेबान में किसी ने हाथ डालकर कहा हो अरे खड़े हो जाओ, अरे इमाम में वक्त आया है। सारे खड़े। जब सब खड़े हुए एक हैबत तारी थी सब पर। अब क्या था, मुतवक्किल भी खड़ा हुआ। सिर्फ खड़ा ही नहीं हुआ, अपनी मसनद से अपनी जो मिंबर था वहाँ से हटा, कहा मौला इधर बैठ जाइए। जैसे ही तख्त पर कहा, मौला ने कहा तेरे तख्त पर नहीं बैठूंगा, इससे मुझे जुल्म की बू आती है, मेरे लिए मसनद बिछा। मौला के लिए मसनद बिछाई गई। अब मौला को बिठाकर उसने कहा अब आइए सब खाना खाइए। अब मौला के सामने भी खाना रखा गया, लेकिन क्या हुआ, मौला के सामने से प्लेट अपने आप से हट गई क्योंकि जादूगरों को बुलाया था। फिर दूसरी बार वैसे ही हुआ। कहा ये कौन है जो ऐसा कर रहा है। तीसरी बार मौला ने कहा क्या यहाँ कोई शरीफों की बात नहीं समझता कि खाना किसी के सामने से ऐसे हटाया नहीं जाता। जब तीसरी बार सामने से खाना हटा तो एक बार मौला ने एक कालीन दीवार में लगी थी, उस कालीन की तरफ देखकर कहा ए असद, ए शेर, ये तेरे इमाम के साथ बेहुरमती कर रहा है, क्या तू देख नहीं रहा है। शेर कालीन से शेर बनता हुआ आया, जैसे जंगल का शेर हो। उसने उसमें से वो जादूगर को खा लिया जिसने ये काम किया था। बस ये देखना था। मुतवक्किल ने कहा ये क्या हो गया। कहा मैं तो कह रहा था क्या यहाँ कोई शरीफों का नहीं समझता क्या कह रहा हूँ। कहा कि ठीक है, अरे मैं समझ गया। अगर आप जैसे आपको पता है ना, जनाबे मूसा का असा जो था वो सांपों को निगल गया था, तो उससे एक बार मुतवक्किल ने क्या कहा कि मैं चाहता हूँ मेरा जादूगर
واپس اس شیر سے کہو آ جائے۔ ایک بار شیر نے امام کی طرف دیکھا، اگر حکم ہو تو متوکل کو بھی نکل جاؤں۔ مولا نے کہا نہیں نہیں۔ اس نے کہا اچھا میرا جادوگر تو واپس کر دو۔ مولا نے کہا اگر موسیٰ کا عصا سانپوں کو پلٹا دیتا تو میرا شیر بھی تیرے جادوگر کو پلٹا دیتا۔ جادوگر واپس نہیں آیا۔ تو پتہ چلا یہ ہمارے مولا کائنات کی اتنی فضیلت، امام نقی کی اتنی فضیلت۔ مولا کائنات جیسے آپ کو پتہ ہے نا کہ شیر یا کوئی بھی جنگلی جانور اگر ہو اس پر انبیاء یا ائمہ کا خون حرام ہے۔ یہاں تک کہ یہ بھی ہوا کہ ایک بار امام نقی جس قید خانے میں تھے وہاں پر شیر چھوڑ دیے گئے۔ اگر یہ صحیح میں امام ہوں گے تو کیا ہوگا؟ شیر انہیں نہیں کھائے گا، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے جناب فضہ نے ایک بار کربلا میں شیر کو بلایا تھا کہ امام حسین کے لاشے کی حفاظت کرو، اور حفاظت کی تھی۔ ویسے ہی جیسے ہی جناب نقی آئے اس قید خانے میں شیر کو چھوڑ دیا گیا۔ سارے شیر امام نقی کے قدموں پر بیٹھ گئے اور کہا آپ تو ہمارے وقت کے امام ہیں، اور اس پر بھی متوکل کو آرام نہیں ہوا۔ اس نے ایک عورت جس کا نام اس نے بنایا زینب بنت علی، اس نے کہا یہ مولا کائنات کی بیٹی زینب ہے جو ہر 100 سال میں جوان ہو جاتی ہے۔ اس نے ایسا کہا اور کہا کہ یہ زینب ہے بنت علی۔ کہا متوکل لے، تو مولا علی نقی نے کہا اس کے ساتھ بھی وہی کر دے، اگر یہ علی اور بطول کی بیٹی ہوگی تو اسے شیر نہیں کھائے گا، اگر یہ اپنی بنائی تیری بنائی ہوئی زینب ہے تو اسے شیر کھا لے گا۔ اب جیسے ہی امام علی نقی نے کہا ایک بار وہ عورت پریشان ہو گئی کیونکہ اسے پتا تھا وہ زینب بنت علی نہیں ہے۔ اس طرح میرے مولا کو بار بار امتحان دینا پڑا۔ تو پتہ یہ چلا میرے مولا نے کتنے ہی سال ایسے آزمائش میں گزارے، اور مولا جہاں پر رہتے تھے جس قید خانے میں، مولا نے وہاں ایک لہر کھدوا کے رکھی تھی اور مولا وہاں بیٹھ کے عبادت کرتے تھے۔ اور ایک بار بغداد سے ایک چاہنے والا مولا کے پاس آیا، کہا جیسے آ کر اس نے کہا مولا آپ کا محب ہوں، آپ کا چاہنے والا ہوں، آپ سے ملنے آیا ہوں، یہ کیا آپ قبر کے پاس بیٹھ کر عبادت کر رہے ہیں؟ تو مولا نے کہا ہاں میں بہت جلد زہر مجھے دے دیا جائے گا اور میں اسی قبر میں دفن ہوں گا۔ اور جیسے ہی مولا نے کہا تھا مولا کو کھانے میں زہر دے دیا گیا، اور جیسے ہی کہتے ہیں 4 لوگ ایسے ہیں جن کو ایسا زہر دیا گیا جسے میں بیان نہیں کر سکتی۔ پہلا زہر حسن مجتبیٰ کو دیا گیا تھا، کہتے ہیں یہ زہر اگر دریا میں ڈال دیا جاتا ایک بوند بھی تو پوری دریا کی مچھلیاں ہلاک ہو جاتی۔ اور دوسرا زہر کسے دیا گیا؟ امام رضا کو دیا گیا۔ امام رضا نے کہا تھا اے ابا سلط میں جا رہا ہوں، اگر میں لوٹ کر آؤں میرے چہرے پر رومال ہو تو سمجھ جانا زہر نے اثر کر دیا ہے، مجھ سے بات نہ کرنا، میرے بیٹے کو کہنا میں نے اسے بہت یاد کیا۔ تیسرا زہر یہ کس کو دیا گیا؟ امام علی النقی کو دیا گیا۔ چوتھا زہر میرے اور آپ کے وقت کے امام کے بابا حسن عسکری کو دیا گیا۔ جب یہ زہر دیا گیا مولا نے کہا میرا کلیجہ گھل رہا ہے۔ ارے میں کہوں گی اے امام حسن عسکری، جب آپ کے بابا امام علی النقی کو زہر دیا گیا آپ قریب تو تھے۔ ہر باپ چاہتا ہے جب دنیا سے جائے اس کا بیٹا اگر عالم ہو اس کی نماز جنازہ پڑھائے، اس کا غسل کرے، اس کا کفن دے۔ میں کہوں گی مولا آپ خوش قسمت تھے، آپ کے چاہنے والے شیعہ آپ کے ساتھ تھے، نماز جنازہ ہوئی، ارے آپ نے اپنے بابا کو بڑے احترام سے دفن کیا۔ آپ کو پتہ ہے نا شہزادی کونین کی کل زندگی 18 سال ہے، 9 سال اپنے بابا کے گھر میں رہی ہے، 9 سال مولا کائنات کے گھر میں رہی ہے۔ لیکن آپ کو ایک بات بتا دوں، اس 18 سال میں بی بی نے نہ اپنے بابا سے کچھ مانگا
مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس تمہارے یہ آنسو چاہیے۔ میں کہوں گی شہزادی آنسو کیوں؟ کہا ہے نادان تجھے نہیں پتا، میرے بیٹے کے 2 زخم ایسے ہیں جو کبھی بھرتے ہی نہیں، لیکن جب میرے بیٹے کے چاہنے والے اس کے مصائب میں روتے ہیں، میں ان آنسوؤں سے رومال کو تر کر کے لے جاتی ہوں، اس کے زخم پر لگاتی ہوں، جب تک زخم تر رہتا ہے سوکھ جاتا ہے، جب اس کے بعد آنسو سوکھتے ہیں پھر زخم تازہ ہو جاتا ہے۔ وہ کہ ان سے 2 زخم ہیں، ارے 18 سال والے علی اکبر کا زخم، ایک جناب زینب کی چادر کا زخم، ارے کون علی اکبر؟ اگر علی اکبر نہ ہوتے نا، دیکھیں ہمیشہ سنتے ہیں کہ امام حسین کو پیاس بہت لگتی ہے، لیکن امام حسین نے کربلا میں کبھی بھی نہیں کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ اگر علی اکبر نہ ہوتے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا میرا غریب امام کتنا پیاسا تھا۔ ارے جب اکبر جنگ کر رہے تھے نا تو کیا ہوا؟ ام لیلہ نے دیکھا وہاں کا چہرہ متغیر ہوا ہے، کہا کیا ہوا؟ کہا ایک پہلوان آ گیا ہے، کہا دعا کرو، ماں کی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں۔ مولا ارے ساری مائیں جو اپنے بچوں کے لیے دعا کر رہی ہیں ان کی دعائیں مستجاب کر دینا۔ کہا جی ایک بار لیلہ نے مصلی بچھایا اور کہا پروردگار ارے یعقوب کو یوسف سے ملوانے والے میرے یوسف سے مجھ کو ملوا دیجئے۔ یہ پتہ چلا ماؤں کی دعائیں مستجاب ہوتی ہے۔ کوئی شہید پلٹ کر واپس نہیں آیا، علی اکبر پلٹ کر واپس آئے۔ دوسرا علی اکبر نے آ کر کیا کہا بابا پیاسا ہوں، اگر پانی کی سبیل ہو جاتی۔ مولا نے کہا لاؤ علی اکبر، ارے اپنے مولا نے کہا تھا لاؤ علی اکبر میری جیب میں اپنی جیب رکھ دو۔ مولا نے کیا کہا تھا رکھ دو، لیکن علی اکبر نے کیا کہا مان بابا آپ کے تو منہ پر زیادہ کانٹے ہیں۔ پتہ چلا میرا مولا کتنا پیاسا تھا۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ رسل پہ قضائے تسلیماً لِعَمْرٍ